अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। रब ताला तमाम उम्मत मुस्लिमों को 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। एक सवाल था कि गंदी आदतें और शैतानी चीज़ों से हिफाजत कैसे की जाती है, तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा गंदी चीज़ें, गंदी आदतें, शैतानी चीज़ें किन के ऊपर मुसल्लत होती हैं और ये क्यों मुसल्लत होती हैं और इसका इलाज आप लोग ख़ुद कैसे कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अक्सर हमारे मुआशरे के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी तारीफ़ ज़माने भर के लोग करते हैं। कुछ नौजवान ऐसे होते हैं जो नमाजी होते हैं, तहज्जुद गुज़ार होते हैं, अल्लाह के बड़े बरगुज़ीदा बंदे वो होते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं और सारा दिन दीन के अंदर मशगूल रहते हैं। इसी तरह कुछ बच्चियाँ भी ऐसी होती हैं जो सारा दिन नमाज रोज़ा तिलावत अज़कार के अंदर अपने मामूल को, अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसी के साथ कुछ अरसे के बाद ऐसे मामलात होते हैं, वही बच्ची जो नमाज की पाबंद थी, जो शरीयत की पाबंद थी, वो उसका नकाब उतर जाता है या फिर वो सेक्स को बहुत ज़्यादा पसंद करती है, गुनाह को बहुत ज़्यादा पसंद करती है। वो बच्ची जितना घर से बाहर रहती है, जितना बुरा लिबास पहनती है, वो अपने आप को सुकून के अंदर महसूस करती है। और इसी तरह कुछ नौजवान ऐसे होते हैं जिनका बुराई का दिल करता है या फिर ज़िना बहुत ज़्यादा करते हैं या फिर ऐसी महफ़िलों के अंदर बैठते हैं जहाँ पर ज़िना की बातें होती हैं, जहाँ पर बुराई की बातें होती हैं, जहाँ पर इस्लाम के मुतालिक कुछ ऐसे मामलात नहीं होते, तो वो महफ़िलें उनको ज़्यादा पसंद होती है। देखने वाले भी हैरान होते हैं कि ये बंदा या ये बंदी, इसको क्या हो गया, क्या मामलात हो चुके हैं कि देखते देखते इनकी ज़िंदगी बड़ी अज़ाब बन चुकी है। ये अल्लाह रसूल को पसंद नहीं करते, ये दुनिया के अंदर फजूलियात के अंदर। अच्छा, ये बच्चियाँ जो होती हैं, इनके साथ जिसके साथ ये मामलात होते हैं, ये जो मामलात हैं, गंदी आदतें, शयातीनी कुव्वत जो होती हैं, ये जिन्नात के ज़रिए मुसल्लत की जाती हैं। जादू के ज़ोर पर जो जिन्नात को मुसल्लत किया जाता है, उसके अंदर ये होता है कि वो जो जिन्नात मुसल्लत किए जाते हैं वो बच्चियों के साथ सेक्स कर रहे होते हैं, जिसको हम बिस्तरी कहते हैं, या फिर उसके साथ ऐसी हरकतें कर रहे होते हैं। अच्छा, इसके अंदर सोचने वाली बात ये भी है कि वो बच्चियाँ बाज़-औक़ात शादीशुदा भी नहीं होती, कुंवारी होती हैं, जिसको हम कहते हैं कि नौजवानी के आलम में या फिर जवानी के अंदर कदम रख रही होती हैं। नौजवानी से आगे जो स्टेप होता है वो जवानी का होता है। उसके अंदर जब वो कदम रख रहे होते हैं तो उनके मामलात उलझ जाते हैं और वो बच्चियाँ अलहदा रहना बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं, अलग उनको रोम बहुत ज़्यादा पसंद होता है, या फिर बहुत सारी जहाँ पर बुरी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कॉलेज यूनिवर्सिटियों के अंदर माहौल ख़राब होता है, या फिर म्यूज़िक की जो नाइटें होती हैं या फिर म्यूज़िक के प्रोग्राम होते हैं, उसके अंदर बहुत ज़्यादा उनकी दिल लगी होती है। अब ये लोग सोचते हैं पता नहीं इनके ऊपर क्या हो गया, ये जादू मुसल्लत किया जाता है जिसकी बिना पर उसके सारे मामलात। और बाज़-औक़ात मैंने ऐसे मरीज़ों को भी देखा है जो अपना गिरेबान फाड़ देते हैं, कपड़े फाड़ देती हैं, वो बच्चियाँ घर से दीवारें छलांग के भी भाग जाती हैं। क्योंकि आज से कुछ अरसे पहले मैंने एक बच्ची का इलाज किया था, हाँ, मुझे जो याद है मेरे रिकॉर्ड के मुताबिक, वो बच्ची जब मैं उसके पास जाके बैठा तो वो बच्ची हंसने लग गई। अब सोचने वाली बातें ये होती है कि लोग मुआलिज को देख रहे होते हैं कि यार ये इसको क्या हो गया है, ये हमारी बच्ची इसके साथ हंस रही है, मस्तियाँ कर रही है। तो उसके साथ मुआलिज के लिए बड़ा वो इम्तिहान होता है, बड़ी अजीब किस्म की वो घड़ी होती है कि उसने अपने आप को कैसे कंट्रोल करना है, उस मरीज़ा का या मरीज़ का इलाज कैसे करना है। अच्छा, जब मैं उसके पास जाके बैठा तो वो मुझे कहती है कि हमने आपको कॉटन के सूट भेजे थे, आपने हमें लोन के सूट भेज दिए। ऐसे वो जुमले कस रही थी जैसे अदाकार एक्टिंग करते हैं ना, तो डायलॉग इस्तेमाल किए जाते हैं फिल्मों ड्रामों के अंदर। तो वो ये खैर चलते रहे। खैर मैंने उसको अपने मामलात से, जो भी मेरे तरीक़ाकार है, मैंने उससे सब कुछ निपटाया, उसका इलाज भी किया अल्हम्दुलिल्लाह। वो बच्ची ऐसी थी कि अपने घर से भाग जाती थी। उस बच्ची की शादी हो गई थी, मेरे ख्याल में 1-2 बच्चे भी थे। खैर वो उसका इलाज भी अल्हम्दुलिल्लाह, वो अपने घर के अंदर नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रही है। अगर तो किसी के साथ ऐसे मामलात हों, वो बच्ची नमाजी परहेज़ी होने के साथ साथ एकदम बुराई की तरफ चली गई हो, या वो बच्चा बिल्कुल बुरी सोबत के अंदर चला गया हो, तो आप इसका इलाज खुद कर सकते हैं। किसी मुआलिज, किसी के मामलात के साथ आपको मिलने की, उनसे मुलाकात करने से, आपको उनसे इलाज करवाने की ज़रूरत नहीं, आप खुद उसका इलाज बखूबी बड़े अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। क्योंकि होता यह है
کہ جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تو ہم لوگ وہاں پر ہمارا دماغ کام کرنا چھوڑ جاتا ہے. ہم کہتے ہیں جی اس کا علاج کوئی معالج، کوئی پیر صاحب، کوئی جو عامل ہوتے ہیں وہ یہی اس کا علاج کر سکتے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے. آپ اس کا علاج خود کر سکتے ہیں. آپ اس کی تشخیص کریں کہ وہ بچی آپ سے تنہا رہنا پسند کرتے. مثال کے طور پر اب گھر کے اندر 8-10 لوگ رہتے ہیں، سارے شام کو مل بیٹھ کے اکٹھے کھانا کھاتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں. وہ بچی یا بچہ وہ الگ رہتا ہے، تنہا رہتا ہے. اچھا اس کے اندر یہ بھی بتا دوں، اس کے اندر عشق کی بیماری بھی پائی جاتی ہے. جن کو اوپر عشق ہو جاتا ہے وہ بھی الگ رہنا پسند کرتے ہیں، اپنے محبوب سے باتیں کرنا پسند کرتے ہیں، اور رات کو گرمیوں کے اندر جون جولائی کے اندر وہ رضائیاں اوپر لے کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے یہ بھی خیال کرنا ہے کہ اس کے اوپر عشق کی بیماری ہے یا اس کے ساتھ کیا ہے. اچھا جس بچی کو عشق ہوتا ہے یا جس بچے کو عشق ہوتا ہے اس کی ماں کو اس کا پتہ ہوتا ہے. یہ جو بچے اکثر کہتی ہیں نا کہ ایکچولی میں کسی سے بات کرتی ہوں تو میری ماما کو پتہ نہیں، میرے بابا کو پتہ نہیں، تو یہ صرف بیوقوف خود بنے ہوتے ہیں، کیونکہ جو پیدا کرتا ہے اس کو بڑا بخوبی پتہ ہوتا ہے. میں حیران اس وجہ سے ہوتا ہوں بعض اوقات جب میں بات کر رہا ہوتا ہوں بہت ساری باتیں غریبی کے طور پہ آ جاتی ہیں. آپ اس کو سنا کریں، دل کے اندر جگہ دیا کریں. خاص طور پر جو معالجین ہیں، علاج کرنے والے، ان کے لیے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر ایسی آتی ہیں کہ جو انسان نہیں سوچ رہا ہوتا وہ آ جاتی ہیں. تو یہ ابھی رات کو جو پہلا روزہ گزرا تو میں رات کو سویا ہوا تھا. رات کو تقریباً 12-12:30 بجے میری آنکھ کھلی تو اتنا کالیں مجھے آ رہی تھی ایک نمبر سے. میں نے کہا اللہ خیر کرے. تو میں نے فون اٹھایا، میں نے کہا جی آپ کون؟ کہتے جی شاہ صاحب ایک کام بڑا عجیب ہے لیکن ضروری ہے اور حقیقت میں وہ ٹھیک ہے. میں نے کہا جی نیا فارمولہ ہے، خیر آپ بتائیے. کہتے جی ایک بچی کی طلاق کرانی ہے، اس کی ماں یہ چاہتی ہے طلاق ہو جائے، یہ ہو جائے وہ ہو جائے. میں نے خیر اس کی بات بھی مکمل نہیں سنی. میں نے کہا محترم ہم طلاق کا کام نہیں کرتے. خیر میں نے اس کی کال کٹ کر دی، کیونکہ مجھے پتہ ہے یہ جو جس راستے پر میں نے جانا نہیں تو میں اس کا راستہ کیوں معلوم کروں. جس وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ جڑے شہر نہیں جانا ادھر راہ کی پوچھیے. تو میں نے کہا جب میں نے اس شہر کی طرف جانا نہیں، وہ میری منزل نہیں، تو میں اس کی طرف کیوں اس کو الجھاؤں. تو میں نے اس کو کال کٹ کر دی. تھوڑی دیر کے بعد پھر فون ہے، شاہ صاحب آپ میری بات تو سنیے. اس کی ماں، میں نے کہا جی آپ کیا لگتے ہیں؟ کہتے میں اس کا کزن لگتا ہوں. میں نے کہا دماغ تمہارا خراب ہے، تم صرف اس کی ماں کا نام لے کے تم صرف پیسے دو گے، طلاق ہو جائے گی، تم پھر اپنا الو سیدھا کرو گے. تو اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں. تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے تشخیص کرنی ہے کہ اس کے اندر عشق کی بیماری ہے یا پھر گندی عادتیں، شیطانی قوتیں اس کے اوپر مسلط ہیں. اگر تو شیطانی قوتیں، جنات اس کے اوپر مسلط ہیں، آپ نے اس کی حاضری نہیں کروانی. آپ نے یہ مختصر سا عمل سرسوں کا تیل لینا ہے یا پھر زیتون کے تیل کے اوپر بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. 21 مرتبہ آپ نے سورۃ الکافرون مکمل پڑھنی ہے. پڑھنے کے بعد 3 دفعہ پھر درود ابراہیمی پڑھ کے اس تیل کے اوپر آپ دم کریں گے. اچھا جب آپ اس مریض کو سامنے بٹھائیں گے تو آپ نے اپنا کڑا ضرور کرنا ہے، حصار ضرور لگنا ہے. حصار کی ویڈیو پڑی ہوئی ہے کہ حصار کیسے کیا جاتا ہے. آپ نے وہ حصار 3 دفعہ درود ابراہیمی، 3 دفعہ تیسرا کلمہ، 3 دفعہ آیت الکرسی، 3 دفعہ پھر درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے. اگر وہ جنات اس کے اوپر مسلط ہیں تو وہ آپ کے اوپر اٹیک نہیں کریں گے، آپ کے اوپر ان کا پریشر نہیں ہوگا. ورنہ جب آپ پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں تو جنات کا جو مریض ہوتا ہے، جس کے اوپر جادو، جنات جس کے اوپر مسلط کیے گئے ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ آپ کو برا ریئیکشن دیتا ہے. آپ کی ہوا نکل جاتی ہے، بہت سارے معاملات اس کے اندر الجھ جاتے ہیں. تو آپ نے تیل کے اوپر دم کرنے کے بعد اس تیل سے اس کی پاؤں کی مالش کرنی ہے، ناک کے اندر ڈالنا ہے. اچھا یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مختصر سی صرف دعا کرنی ہے، یا اللہ یہ جو میں کلام پڑھی ہے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانہ میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما. ان کے بعد اس کا جو اصال ثواب ہے، اس کا جو ہدیہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما. اور میں یہ معاملات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک بارگاہ میں سپرد کرتا ہوں اس مریض کے. اس کی برکت سے آپ ان کو صحت کاملہ نصیب فرمائیں. کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک ذات کا جہاں پر نام آتا ہے وہاں پر شیطان نہیں ٹک سکتا. یہ آج بھی اللہ رب العزت کا قانون ہے کہ جہاں سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آتا ہے شیطان وہاں سے بھاگتا ہے. کیونکہ میں نے اس کے اندر بہت بڑا تجربہ کیا ہے. جن لوگوں کو احتلام ہوتا ہے، جن لوگوں کو بہت زیادہ رات کے اندر شہوتیں یا بری خیالات آتے ہیں، وہ اپنے الٹی سائڈ پر، اکثر دل الٹی سائڈ پر ہوتا ہے، بازو کا دائیں سائڈ پر بھی ہوتا ہے، وہ آپ نے اپنا خیال خود کرنا ہے. اگر الٹی سائڈ پر ہے تو آپ الٹی سائڈ پر لکھیں گے، دل والی جگہ پر آپ نے ایسے انگلی سے حضرت عمر لکھ دینا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ لکھ کر سو جائیں تو انشاءاللہ احتلام کی بیماری نہیں ہوگی. میں نے اس کو بہت زیادہ آزمایا ہے، کیونکہ احتلام شیطان کی وجہ سے ہوتا ہے. جب حضرت عمر کا نام آتا ہے تو شیطان کو وہاں سے بھاگنا پڑتا ہے. جیسے رمضان کا چاند نظر آتا ہے تو شیطان کو قید کر لیا جاتا ہے، اسی طرح شیطان اس بندے سے بھی نکل جاتا ہے.
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درہ اور چھرا بڑا مشہور ہے. جب یہ چیزیں آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے ہوتی ہوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ سے منتقل ہونے کے بعد حضرت عمر کے سپرد آپ کریں گے تو ان کا درہ اور چھرا جس کو ہم تلوار کہتے ہیں یا اس کو خنجر کہتے ہیں کیونکہ اس وقت تلواریں ہوا کرتی تھی، تو یہ صرف آپ نے 7 دن عمل کرنا ہے، روزانہ مسلسل عمل کرنا ہے. تیل کے اوپر دم کر کے اس کے پاؤں کی مالش کرنی ہے، ناک کے اندر ڈالنا ہے تیل، سر کے اوپر بہت زیادہ لگانا ہے. انشاءاللہ 7 دن کے بعد وہ مریض بالکل روٹین کے اندر آ جائے گا، وہ نماز پڑھنے کا پابند بھی ہو جائے گا. بس جب آپ ہاتھ اٹھائیں گے تو اس فقیر ملنگ کو اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھے گا. اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے، سب کے تمام معاملات بہتر فرمائے، دنیا آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے. زماد پارا خاص دعا کا دا اللہ پامان. السلام علیکم.